अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय नवा व्लॉग। और सुनाएं गाइस, कैसे हैं आप? ठीक ठाक है, सेहत भी तक में हैं। मैंने आज से फैसला किया गाइस, मैंने उर्दू ठोकी करनी है, मतलब मैंने उर्दू बोली करनी है। तो गाइस आज से ना मैं मतलब पहला व्लॉग उर्दू वाला स्टार्ट कर रहा हूँ। तो आपने मेरी सपोर्ट करनी है और मैंने 10 कर देनी है, देखना तो सही गाइस। अब मैंने क्या व्लॉग आपको दिखाने हैं। तो गाइस सबसे पहले हम आपको तितर दिखाएंगे, फिर गाइस हमें बकरी शकरी जो भी चीज़ हमें दिखी, यकीन करें आज हम उर्दू डबिंग में आपको दिखाएंगे। तो आज आपको मज़ा आएगा, तो आपको देखना मज़ा बहुत ज़्यादा आने वाला है। तो जल्दी जल्दी लाइक कर दें और शेयर कर दें, और जल्दी जल्दी वो रेड वाला बटन है उसको बट्टे शटे मार के उसको दबा दें, ठीक है। तो फिर अभी हम जा रहे हैं, तो अभी हम इधर ही हैं, तकरीबन इस गली में हैं। तो अगली गली में हमने जाना, उधर जानवर वगैरह बहुत ज़्यादा वगैरह हैं। तो फिर हम आपको जानवर खाते हैं, तो आपने बताना है हमें ये जब वाला जानवर ज़्यादा पसंद आया, हमको ये वाला घाट पसंद आया, तो फिर मैं उस हिसाब की आपको वीडियो बना के दिखाया करूँगा। चलो आउट। सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं, हमने तीतर लब्बा है उसको देखते हैं हम बोल के कि वो मतलब कैसा बोलता है, और इसके मालिक से भी हमने दुआ सलाम करते हैं। हाँ भाई सुनाए, ठीक है आप सर? यार सर ये तीतर आपका है? कितना ब्यूटीफुल है सर, इसको थोड़ा बुला के तो दिखाएं यार सर। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह सर, ये तो आपकी बोली पे लगा हुआ है यार, कितना खूबसूरत है यार। ये देख सकते हैं गाइस आप, ये सज्जे से भी देख सकते हैं, कभी से भी देख सकते हैं यार, कितना ब्यूटीफुल। ये देखें गाइस, ये देखिए इतना ब्यूटीफुल यार, इतनी प्यारी चीज़ आपको कोई दिखाता है क्या? ये गाइस देख के और फिर हम शहरियार भाई हमें टक्कर चुका है, हम फिर आगे जाते हैं। तो फिर आज का व्लॉग हम शुरू करते हैं। तो शहरियार भाई कोई दुआ सलाम बंदा करता है यार, ऐसे हीरो की तरह खड़े हो गए हो यार। इधर से जा रहा था यार, देखो यार पहले से टक्कर रेडी खाने हैं गाइस। और भाई ठीक ठाक सेहत भी तक है, राधी वादी यार गाइस। देख सुबह सवेले, मतलब सुबह तो नहीं है गाइस, 11-12 बज रहे हैं। तो अभी भी देख सकते हैं आप, धूप मतलब आ गई है चंगी भली। तो अभी उर्दू बोलने में थोड़ा सा ना औखी लग रही है। तो ये देखे गाइस, इधर कितने गोए इधर छपे हुए हैं। तो ये देखे गाइस चक्की चल रही है, चक्की देखें गाइस। वो देख हमारा दोस्त आ गया, शाहजहान को आवाज दे रहा है, शाहजहान बात ही नहीं सुन रहा। हाँ कहाँ गए थे यार तुम? हम तुम्हें ढूंढ के था यार मैं ना उधर से पानी पी लूँ, तो फिर हम आगे को जाते हैं, ठीक है ना? ठीक होगा। मैं इधर से नक्का यार गाइस, मैं वेंदा हूँ चलता है कि नहीं चलता। तो शाहजहान आगे आ गया यार, बड़ा गलत बंदा है यार, यकीन करो इससे दुआ सलाम खत्म हो गया, मुझे छोड़ के आगे चला गया था। कह रहा था तू आ जाना पीछे से। गाइस ये देखें नलका चल रहा है। तो आप वारागर्दी कार के आ गया अपने ही मोहल्ले दे विच, ते मैंने वेल गए दो नन्ने शैतान। हाँ भाई सुनाओ, तेरे दांत किधर गए नहीं यार? ओ सॉरी तुम्हारे दांत किधर गए हैं? पटा देते हैं। अरे तो मैं दांत पटा देते हैं। चेक कर, ये कौन सी फिल्म है? ये फिल्म वाली। कौन सी वाली? ते दांत किधर गए हैं तुम्हारे? वो मैं पटा देते हैं। तुमने पटा देते हैं नगे? इधर दिखाओ तो सी कौन सी वाली फिल्म है यार गाइस, पता नहीं केड़ियां फिल्मां यार लई वदा यार। पिछली मोन निक्के होंदे दी उम्र है ये छो। गाइस जरी तुमने क्या लेना है? आइसक्रीम कौन सी वाली? रुपया 100 देता है, चीज़ा बहुत महंगी है पूछना। अच्छा 30 दिन भाई सारियां दे दे, रुपया 100 देता ने यार। क्या 100 देता? तू देता 100? हाँ तो 20 ले लो ना, 20 तीन दे दो इन्होंने 20। क्लोज है कर जड़ी कौन दी जड़ी दी। इधर से गुजरता थे, ये देखो यार कितना बड़ा यार, ये देखो बैल है यार, इतना यार मुझे तो डर लग रहा है इससे, ये यार मुझे काटी न कर ले। हम उधर से हटे तो हम इतने आ गए हैं यार गाइस। ये देखें यार, वाह ब्यूटीफुल, कितना प्यारा है यार गाइस। वो देखें गाइस हमारा अंकल जा रहा है गाइस, उनकी ये बकरियां हैं इधर साए इसके, ये हैं ये इसको क्या कहते हैं, रेडी कहते हैं। तो इसके साए हेठ ये बैठे हुई हैं, ये छोटे बच्चे भी हैं बीच में, और बीच में ये मिनी वाले ये इधर है। ये आप देख सकते हैं, ये जो ब्यूटीफुल वाले वो इधर हैं। तो यार कितने प्यारे हैं यार, कितने अच्छे हैं यार, मुझे तो बड़े प्यारे लगते हैं यार, कितने यार ये ब्यूटीफुल है। मैंने ना अभी आगे जाता हूँ तो आप और ही खैर हो जो है गाइस। अभी 1 मिनट, ये देखिए गाइस कितनी प्यारी डाक हैं यार गाइस।
اس کے یہ دیکھیں پاروں اوپر والے دیکھیں یہ دیکھیں گائز کتنی پیاری ہیں یار گائز. یہ دیکھیں بکرا چیک کرو گائز, یہ اس کو گٹر کے اوپر بیٹھا ہوا ہے یار. اتنا بیوٹیفل بکرا ہے, اتنا یار مجھے پیارا لگتا ہے یار گائز. اتنا دیکھیں یار, اس کے تماشے دیکھیں گائز. ہاں گائز سنائے بکرا صاحب کہہ رہے ہیں میں تو سمجھ جا رہے ہیں اپنا کھوتا اپنا بیلی جڑا ہے نا یار. سنا ٹھیک ٹھاک ہیں کہ میں یار گائز. ویسے یہ گل یار ویڈیو نہیں بنانی چاہیے, لائک نہیں آتے یار. تسی ویسے اوویں دے بندے ہو یار, تسی اوویں لائک کردے بھی نہیں. کھوتا وکھایا تو وہ تسی میں لائک کرنے کو نہیں. گائز تسی یہ چیک کرو اوے بکرا, یہ کتنا بیوٹیفل ہے بلیک والا. یہ گائز اتنا فرینڈلی ہے یار, یہ بھاگتا بھی نہیں ہے. یہ دیکھیں گائز کتنا یار بیوٹیفل والا, کتنا پیارا والا ہے. یہ سائے ہیٹھ بیٹھا ہوا ہے اس کے, تو بیوٹیفل ہے یار گائز. اس کو دیکھ سکتے ہیں, ادھر ویو نہیں اتنا اچھا آیا ہوگا, ادھر سے ویو اچھا سا ہے. کتنے بیوٹیفل ہے. یہ دیکھیں یہ والے بھی ہیں. یہ ان کو خارش ہو نا گائز تو یہ دیوار کے ساتھ اپنی یہ کانڈر جڑے ہیں نا گائز یہ رگڑ دیں تو موڑے نا خارش میٹ جاندی. یہ چیک کر سکتے ہو بلیک کیڈا پیارا ہے. یہ سیر چیٹا پھول دے یار, ایڈا پیارا یار. یہ نشانی ہے نا تو دو میں اوپر لگتے ہیں براہن یار, بہت پیارے ہیں یار. واہ بھائی واہ کیڈے پیارے ہیں یار. اب میں ادھر سے جا رہا تھا گائز, یہ دیکھیں یہ بلیک سوری وائٹ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. بھینس ہے کتنی پیاری بیوٹیفل وائٹ سی بھینس ہے, اور یہ بھی وائٹ ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے یہ کتنا پاگل ہے, اس کو وائٹ اور بلیک میں فرق ہی نہیں پتا. یار میں جان بوجھ کے ایسے کہہ رہا ہوں, پتہ کیوں؟ کیونکہ یہ پیڑا مان جاتی ہیں گائز. یہ ہے نا یہ برا مان جاتی ہیں, تو یہ اسی لیے نا اسے کہنا پڑتا ہے یہ وائٹ ہے. پھر یہ دودھ اچھا دیتی ہیں, ان کو وائٹ کہنا. تو گائز ابھی اس میں یہ کھاتے پیتی ہیں, یہ ان کا گاموں کو ہے جو یہ ان کا وکھرا ہے سسٹم, تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ کیسا اس کی یہ گاں کا کتنی بیوٹیفل ہے. یہ گنجی ہے, اس کے سینگ نکلے ہوئے ہیں, اس کے ایسے دو ایروں میں سینگ نکلے ہوئے ہیں, ایک ادھر سائڈ سے ایک ادھر سائڈ سے. ادھر یہ یار بیوٹیفل ہے, آپ کو اچھے لگ رہے ہیں گائز. اور بھی بہت پیاری چیزیں ہیں, پھر میں آپ کو آگے جا کے وہ والی چیزیں دکھاتا ہوں. وہ اتنی پیاری مطلب ایک چیز رہ گئی ہے, وہ آپ کو فائنلی ہم آ گئے ہیں اس چیز سے کھول, تو آپ کو میں دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں گائز یار بیڑے اتنی پیاری یار, اتنی بیوٹیفل یار. دیکھیں نا یہ کتنی بیوٹیفل ہے یار, یہ دیکھیں کتنی یار. یہ والی زیادہ بیوٹیفل ہے, اور یہ نہیں تم بھی بیوٹیفل ہو یار. یہ دیکھو یہ براؤن والی بھی بیوٹیفل ہے, یہ کتنی پیاری یار. اس کا جو ہے نا پپا وہ کاوڑا ہے, وہ اس کا یا وہ یہ اس کا پپا ہے یا پتہ نہیں مما ہے, یہ کاوڑ جاتی ہے یار. ان کو میں ہاتھ لگاؤں ان کے ساتھ میں یہ ہے نا, ان کی رکھوالی کے لیے یہ کھڑا کر یہ یار. یہ تو بہت شیطان ہے, یہ ہے گدی جو یار. اس کو دفع کرو, ہم تو بیوٹیفل چیزیں دکھا یار. کتنا بیوٹیفل ہے یار, یہ دیکھیں یار کتنا بیوٹیفل ہے یار. اس کے بال بھی سب سے زیادہ یار یہ سافٹ ہوتے ہیں یار. یہ دیکھ یہ اوئے نہیں چھیڑتا یار, باڈی گارڈ کاوڑ گیا یار. یہ دیکھ سکتے ہیں گائز, یہ صحیح ہے. یہ کہہ رہا تھا میری بھی ویڈیو بنا یار, تیری بھی ویڈیو بن گئی ہے, تو میں نے تو 10 کٹ دیے یار. یہ مطلب درمیانہ بجیا تقریباً ہونا ہے, تقریباً 1 سال کا بیبی ہونا ہے. تو یہ دیکھے گائز, وہ یہ ڈرتا ہے یار مجھ سے. یار مجھ سے نہ ڈرا کرو. تو گائز بیچ میں وہ ایک کالی بکری ہے صرف, باقی ساری بھیڑے ہیں. تو اتنی پیاری بھیڑیں یار, اتنی پیاری یار. وہ والی ایک دکھ رہی ہے, اس کی بناتا ہوں یار. ادھر مجھے دکھی ہے, تو یہ اس کو ابھی ادھر سائڈ پہ کرو, اور اس کی جا کے وہ بیبی کی بناتا ہوں. اتنا پیارا بیبی ہے یار, یہ والا بیبی یار. آ گئی یار, یہ میرے کیمرے سے ڈر رہا ہے. یہ وہ بلیک والا بیبی جس کے بلیک سا سر ہے, اتنا بیوٹیفل سا بابا. یہ گائز میں نے کہا کالی بکری کو بناتا ہوں. ہاں بکری بھائی کیسا لگ رہا ہے آپ کو ان بھیڑوں کے درمیان؟ آپ کو مطلب کیسا محسوس ہو رہا ہے, آپ ذرا بتائیں. اور آپ یہ بتائیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں, آپ کوئی حکومت سے پریشان ہے کہ نہیں ہے. اور آپ سے اگلا سوال میرا یہ ہے کہ آپ کو اس واڑے میں مطلب اچھا محسوس ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ نہیں میں شکر کر رہا ہوں یار. سارا لوگ دیکھا یار, کچھ غلطیاں ہوندیاں. پہلے میری یوٹیوب تے ویڈیو بنایا, امید کرتا ہوں کہ خیر جڑا نا تون چا سائی ہو سی یار. مکھیاں جڑے ہیں نا بڑیاں ذلیل کرتی اپنی, تون پتہ ہے جویں کہ دین مکھیاں نہیں جیون دیندیاں تے راتی مچھر نہیں جیون دیندیاں. یہ جڑا ہے نا بہت اج کل حساب خراب ہے. اج کل جڑا نا اج کل دے ڈاکو بنے ہیں. تو اور تسی دیکھنا گائز آج ویلوگ تانوں کیویں لگا. آج اردو ڈبنگ وچ ویلوگ بنائے, چا سائی کہ نہیں آئی, مزہ تانوں آیا کہ نہیں آیا
ਜੇ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਲਾਈਕ ਕਰੇ ਜੇ ਤੇ ਰਾਏ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਹੈ ਉਰਦੂ 'ਚ ਬਣਾਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹਨ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਬਣਾਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਜੇ ਮੈਂ ਵੇਲੀ ਰਾਖਸ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਵਲੋਗ ਲੱਗਿਆ ਮੈਂ ਉਵੇਂ ਦਾ ਬਣਾ ਇਹ ਤਾਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਵੇਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਟ੍ਰੇਲਰ ਵਿਖਾਇਆ ਤੇ ਯਾਰ ਉਹ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਮਤਲਬ ਐਡਾ ਮੌਜੂਦ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਸੇ ਤੇ ਵਲੋਗ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਜੇ ਅੱਜ ਦਾ ਵਲੋਗ ਕਿਵੇਂ ਬਣਿਆ ਤੇ ਚੰਗਾ ਮੋੜਾ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਮਿਲਦੇ ਆ ਨਵੇਂ ਵਲੋਗ